बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं इंजीनियर राजा अब्दुल्ला। आप मेरे YouTube चैनल और Facebook पेज से वीडियो को देख रहे हैं। जैसा कि नाज़रीन 2 दिन पहले मैंने आपको बताया था कि मैं इकरार अल हसन साहब का मजीद मकरूज चेहरा आपके सामने लेके आऊंगा और मैं आपको बताऊंगा कि इकरार अल हसन साहब की वजह से वो कौन सी जान इस दुनिया से गई है और जाते जाते इकरार अल हसन साहब के बारे में क्या बयान दे के गई थी। तो आप नाज़रीन से गुजारिश है कि इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिएगा ताकि पूरे पाकिस्तान की आवाम को इकरार अल हसन साहब का मजीद मकरूज चेहरा पता चल सके। जैसा कि नाज़रीन आपको पता है कि इकरार अल हसन खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के खिलाफ दिन ब दिन मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं। तो इकरार अल हसन साहब ने एक ट्वीट भी की है जिसमें उन्होंने लिखा है कि एक 2 साल कबल एक छोटी सी बच्ची खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के पास दम के लिए लाई गई थी, अल्लाह ताला ने उसको शिफा नहीं दी और वो अपने खालके की से जाब मिली। तो इकरार अल हसन साहब उसके ऊपर एक मनफी प्रोपेगेंडा कर रहे हैं कि इस बच्ची की जान खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की वजह से गई है। तो नाजरीन मैं आपको बताता चलूं कि खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार ने कभी नहीं कहा कि मैं शिफा देता हूं, शिफा मन जानिब अल्लाह है। तो इकरार अल हसन साहब अपने फैन से एक वीडियो बनाते हैं कि आप खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार के खिलाफ वीडियो बनाएं कि मेरी बच्ची की जान खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की वजह से गई है। और सबसे पहले मेरा सवाल है उनसे कि आप 2 साल कबल किधर थे, अब आपको याद आई है कि खतीब हुसैन अली बादशाह सरकार की वजह से आपकी बच्ची की जान गई है। तो मैं नाज़रीन आपको बताता चलूं इकरार अल हसन साहब के मनफी प्रोपेगेंडे दिन ब दिन दम तोड़ते जा रहे हैं। आज मैं अब आपको वो वीडियो भी दिखाऊंगा कि जो हकीकत में जान इकरार अल हसन साहब की वजह से गई है और वो जान जाते जाते इकरार अल हसन साहब के खिलाफ क्या बयान दे के गई थी। सबसे पहले नाजरीन माजिद जंगीर साहब की ये वीडियो देखें। सारे नीचे बैठा इस पाव के नीचे बैठा जैसे कि मैं को बहुत बड़ा बड़ा महान हूँ भाई क्या नीचे बैठा उन्होंने कहा तो नहीं करे ये गाड़ी आपके है लोगों ने दिखाया लोगों 3,000 लोग वहाँ से उस प्रोग्राम में शामिल है, सबको दिखाया। उसमें क्या हुआ, गाड़ी भी नहीं मिली। हमने पैसे दो वो पैसे भी नहीं मिले। यानी ये 10 लाख रुपए जो आपको वहाँ पे इकट्ठा हुआ शो के अंदर कुछ भी नहीं मिला? कुछ भी नहीं मिला, बिल्कुल कुछ नहीं मिला। मैंने कोई मजाक भी फोन ये 11,000 का भी फोन नंबर आया, तुमका फोन नंबर है उनका मैंने फोन किया तो कोई जवाब नहीं देता। तो हमारा प्रोग्राम शायद वो इकरार साहब देखी थी, वसीम बदामी साहब, तो कोई पैगाम थे उनको? लेकिन तुम्हारी बात जिंदगी को याद रहेगी और मैं तुम्हें अगर जाएगा पकड़ लूंगा। लेकिन तुम्हारी बात जिंदगी को याद रहेगी और मैं तुम्हें अगर जाएगा पकड़ लूंगा। लेकिन तुम्हारी बात जिंदगी को याद रहेगी और मैं तुम्हें अगर जाएगा पकड़ लूंगा। उस प्रोग्राम में मेरे को तकरीबन कोई 8-10 लाख रुपए पैसे मिल गए थे। लोगों ने सपोर्ट किया। उसने मुझसे कहा यही वसीम बदामी और नाम जानता वो सलाम के जो प्रोड्यूसर है, इन दोनों ने आपको क्या जरूरत है, आपको किसी की जरूरत है आपको, मगर मुझे अगर कोई गाड़ी मिल जाए ना तो उसमें ये हुआ कि मैं तो अपने हिसाब से बोलूँ कोई बोलो मेरी गाड़ी चला दो ताकि मैं थोड़ा करके मैं आ जा सकूँ। मेरे को बुरानी गाड़ी टोयोटा 18 मॉडल 1890 मॉडल वसीम बदामी ने जी वसीम बदामी ने दी। वसीम बदामी और दूसरा आदमी क्या नाम उसका जो सलाम प्रोग्राम करता है इकरार अल हसन और वसीम बदामी को मैं ये पैगाम दूंगा मेरा शानदार रिवाज किया तो उसको ये काम था कि जब लोगों ने पैसे इकट्ठे करने से लिए 8-10-12 लाख रुपए तो मेरा शानदार रिवाज किया तो उसको ये काम था कि जब लोगों ने पैसे इकट्ठे करने से लिए 8-10-12 लाख रुपए तो लेकिन तुम्हारी ये बात जिंदगी को याद रहेगी और मैं तुम्हें अगर जाएगा पकड़ लूंगा। जैसा कि नाजरीन माजिद जंगीर साहब इस दुनिया फानी से कूच कर चुके हैं। जाते जाते वो इकरार अल हसन साहब के बारे में ये बयान दे के गए थे कि इकरार अल हसन साहब ने मेरा 10 से 12 लाख रुपया खाया है जो मुझे मुखैर हजरात ने दिया था। तो इकरार अल हसन साहब ने उन्हें अपने प्रोग्राम की रेटिंग के लिए एक करोला गाड़ी का भी बोला था, लेकिन इकरार अल हसन साहब ने ना तो उनको करोला गाड़ी दी और जो मुखैर हजरात ने 10 से 12 लाख रुपया दिया था वो भी नहीं दिया। अगर वो इकरार अल हसन साहब उनको दे देते जैसा कि माजिद जंगीर साहब तड़पते तड़पते इस दुनिया फानी से रुखसत हो गए, तो अगर इकरार अल हसन साहब जो मुखैर हजरात ने हेल्प की थी तो अगर वो दे देते तो बर वक्त माजिद जंगीर साहब का इलाज हो सकता था और उनकी जान बच सकती थी। लेकिन इकरार अल हसन साहब ने एक दफा भी उनके पास नहीं गए
نہ ہی ان کو دلاسا دیا کہ ہم دیں گے۔ اقرار الحسن صاحب نے رائے جدا کر لی ماجد جنگیر صاحب سے، کیونکہ ان کا تو پروگرام چل گیا تھا، ریٹنگ تو ان کو مل گئی تھی، ویورشپ تو ان کو مل گئی تھی، اور اقرار الحسن صاحب نے ایون جو مخیر حضرات کی طرف سے پیسے دیے گئے تھے وہ بھی اقرار الحسن صاحب نے ماجد جنگیر صاحب کو نہیں دیے، جس کے اوپر ماجد جنگیر صاحب کا بر وقت علاج نہیں ہو سکا۔ ان کا بیک بون کی پرابلم تھی، ان کو فالج کا مرض تھا اور کافی سیریس کنڈیشن میں تھے، اور اسی وجہ سے وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے۔ اور جاتے جاتے ان کا جو بیان تھا کہ میں اپنے اللہ کے حضور پیش ہوں گا اور وہاں پہ ان کو اقرار الحسن صاحب کی اور اے آر وائی کی انتظامیہ کی شکایت لگاؤں گا کہ انہوں نے میرے ساتھ کیا ہے۔ ناظرین، یہ ہے وہ اقرار الحسن صاحب کا مکروہ چہرہ۔ اس طرح کی بہت ساری کمپلین ہے اقرار الحسن صاحب کے ریلیٹڈ، یہ لوگوں کو شو میں بلاتے ہیں، لوگوں کی غربت کا مذاق اڑاتے ہیں، تو اس طرح جب مخیر حضرات ان کی ہیلپ کرتے ہیں تو یہ آگے سے ٹال مٹول کر دیتے ہیں اور یہ لوگوں کو مس گائیڈ کرتے ہیں۔ تو میرا تمام ناظرین سے گزارش ہے، ایسے جو اینکر اور صحافی ہیں ان سے مکمل بائیکاٹ کریں، ایون ایسے چینل سے بھی بائیکاٹ کریں جو لوگوں کی مجبوری کا فائدہ اٹھاتا ہے، اور جب غریب مسکین لوگ وہاں پہ جاتے ہیں تو یہ اسی طرح ان کو بھی لوٹ لیتے ہیں اور اسی طرح ان کی جانیں اس دنیا سے چلی جاتی ہیں۔ تو میں تمام ناظرین سے بتاتا چلوں، اقرار الحسن صاحب کی جو منفی پروپیگنڈاز ہیں دوسروں کے لیے جو کرتے ہیں، کیا اقرار الحسن صاحب نے کبھی اپنے بارے میں دیکھا کہ میں کیا ہوں؟ لیکن اقرار الحسن صاحب کو کبھی توفیق نہیں ہوئی کہ انہوں نے اپنے بارے میں سوچا ہو۔ جو انہوں نے زیادتیاں کی ہیں، ان کی وجہ سے جو جانے گئی ہیں، کبھی بھی انہوں نے ایون اپنی شرمندگی کا بھی اظہار نہیں کیا، اور نہ ہی کبھی مذمت کی ایسی کہ میرے سے یہ غلطی ہوئی ہے، نہ ہی ان کا یہ اتنا حوصلہ ہے کہ یہ اپنی غلطی مانے۔ تو ناظرین، اقرار الحسن صاحب اسی طرح دوسروں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرتے رہتے ہیں۔ اقرار الحسن صاحب خود کیا ہیں کبھی انہوں نے نہیں دیکھا، خود اپنے گریبان میں جا کر کبھی دیکھیں تو ان کو پتہ چلے یہ خود کیا ہیں۔ تو پورے پاکستان اور پوری دنیا نے ماجد جنگیر صاحب کا اس ٹائم مذمت کی تھی جو اقرار الحسن صاحب نے پروگرام کیا تھا اور اس میں ان کو پیسے نہیں دیے۔ تو ماجد جنگیر صاحب کے پیچھے کیونکہ کوئی بولنے والا نہیں تھا تو اس وقت بھی اقرار الحسن صاحب ان کی فیملی کا بندہ لے کے کوئی آگے تھے، اور اسی طرح انہوں نے سیٹلمنٹ کر لی تھی اور پتلی گلی نکل گئے تھے۔ ایسے اینکر پاکستان کے لیے بدنامی کا سبب بنتے ہیں۔ ماجد جنگیر صاحب کیونکہ یارو مددگار تھے دنیا میں بھی، ان کے پیچھے بولنے والا کوئی نہیں تھا، اسی طرح وہ اس دنیا سے چلے گئے، لیکن انہوں نے جاتے جاتے یہ بیان دیا کہ میں اللہ کے حضور پیش ہو کر اقرار الحسن صاحب کی اور اے آر وائی انتظامیہ کی شکایت لگاؤں گا۔ تو اس سے بڑی اور کیا بات ہے؟ اقرار الحسن صاحب آپ لوگوں کی پگڑیاں اچھالتے ہیں، لوگوں کے خلاف منفی پروپیگنڈا کرتے ہیں۔ یہ تو ماجد جنگیر صاحب جاتے جاتے آپ کے خلاف بیان دے کے گئے ہیں کہ آپ اگر ان کو جو مخیر حضرات نے مدد کی تھی اور آپ نے جو کرولا گاڑی کی آفر کی تھی، کاش آپ ان کو دے دیتے، ان کی جان بچ سکتی تھی، ان کی ٹریٹمنٹ بر وقت ہو سکتی تھی، لیکن آپ نے ان کی مدد نہیں کی، الٹا جو مخیر حضرات نے ان کو پیسے دیے تھے وہ بھی ہڑپ کر لیے۔ تو میں ناظرین آپ سے گزارش کرتا ہوں، ایسے جو سو کال جرنلسٹ ہیں ان سے بائیکاٹ کریں۔ یہ لاسٹ 2 سالوں سے اقرار الحسن صاحب مکمل فیل ہوئے۔ 14 اگست عائشہ کرام والے معاملے میں مکمل فیل، باولپور یونیورسٹی والی میں مکمل فیل، اسی طرح جتنے بھی کیسز انہوں نے کیے، زنیرہ ماہم والے کیس میں مکمل فیل، اب خطیب حسین علی بادشاہ سرکار والے کیس میں بھی مکمل فیل ہو گئے ہیں۔ انہوں نے کہا میں روات ثبوت دکھاؤں گا، کلر سیدہ ثبوت دکھاؤں گا، کچھ بھی نہیں دکھایا، اینڈ پر جھوٹا قرآن اٹھا لیا۔ تو میں آپ لوگوں سے گزارش کرتا ہوں، 14 فروری سے پہلے اقرار الحسن صاحب نہ تو خطیب حسین علی بادشاہ سرکار سے کبھی ملے تھے، نہ تو ان کے ساتھ اٹھے بیٹھے تھے، نہ تو ان کے ساتھ کوئی سفر کیا انہوں نے، اور نہ ہی اقرار الحسن صاحب نے ان کی کوئی مریدی اختیار کی، نہ ہی ان کے ساتھ کوئی تجارت کی۔ تو اقرار الحسن صاحب اس طرح جھوٹا قرآن کیسے اٹھا سکتے ہیں اور لوگوں کو کیسے یقین دہانی کرا سکتے ہیں؟ یہ سوال ہے میرا تمام ناظرین سے۔ ان کا تو کام تھا ثبوت دیں، انہوں نے کوئی ثبوت نہیں دیا، اسی طرح قرآن اٹھا کر پتلی گلی نکلنے کی کوشش کی۔ تو میں تمام ناظرین سے گزارش کروں گا کہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، کمنٹ سیکشن میں بتائیں کیا اقرار الحسن صاحب کا یہ قرآن اٹھانا ٹھیک ہے؟ تو اقرار الحسن صاحب یہ کس لحاظ سے قرآن اٹھا رہے ہیں؟ تو ناظرین کمنٹ سیکشن میں لازمی بتائیے گا۔ دوبارہ ایک نئی ویڈیو کے ساتھ ملیں گے، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ تاجدار ختم نبوت زندہ باد، زندہ باد۔